پنجاب کے نازم عمومی مولانا حافظ نصیر احمد صاحب احرار، ہمارے جمعیت علماء اسلام لاہور کے جنرل سیکرٹری حضرت مولانا اشرف گجر صاحب اور دیگر ہمارے حضرات نے ابھی آپ کے سامنے خطاب فرمایا ہے۔ آپ کو معلوم ہے سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آیا اس پر ہمارے پارٹی کے مرکزی سیکرٹری جنرل حضرت مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے قائد محترم جو کہ اس وقت حرمین شریفین میں ہیں ان کی مشاورت سے آج پورے ملک میں احتجاج کا اعلان کیا، مظاہروں کا اعلان کیا۔ لاہور میں پریس کلب کے باہر پرامن مظاہرہ اس وقت ہمارا جاری ہے۔ ہمارے مظاہرے میں شریک ہونے والے لوگوں کو راستوں میں روکا گیا، ہمارے ٹرک راستے میں روک دیا گیا جس کی بنیاد پر ٹرک یہاں پہ نہیں پہنچ سکا ہے۔ ہمارے ساتھی اس وقت یہاں پر موجود ہیں، سی آئی ڈی کے لوگ نوٹ کریں، ایجنسیوں کے لوگ نوٹ کریں، ہم سے برا پرامن پاکستان میں آپ کو کوئی بھی نہیں ملے گا۔ ہم نے اپنی تحریک کو ہمیشہ پرامن رکھا ہے، اداروں کے لوگ موجود ہیں۔ میں آج نواز لیگ کی حکومت شہباز شریف صاحب سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میاں شہباز شریف صاحب سے، کہ اگر سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ سیٹوں کے حوالے سے کیا تھا تو آپ کی پوری حکومت میدان میں آئی، انہوں نے کہا ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ آج یہ فیصلہ ختم نبوت کے معاملے پر آیا، آپ کی خاموشی کیوں ہے؟ آپ کو اس میں کردار ادا کرنا چاہیے، لیکن آپ نے وہ کردار ادا نہیں کیا جس کی توقع آپ قوم آپ سے رکھتی تھی۔ لیکن آپ بات یاد رکھیے، میں جسٹس فائد عیسیٰ صاحب سے بھی ایک بات کہنا چاہتا ہوں، دیکھیے دنیا رہنے والی چیز ہے، اصل آخرت میں کام آئے گی۔ آپ کو فیصلہ کرنا ہوگا، آپ نے نبی کی غلاموں کے صف میں شامل ہونا ہے یا نبی کی باغیوں کے صف میں شامل ہونا ہے۔ آج ہم شملہ پہاڑی میں نبی کے غلاموں کی صف میں کھڑے ہیں، اور میرے سی آئی ڈی کے لوگ، میڈیا کے لوگ نوٹ کریں، اگر ملا کی بات آپ کو برداشت نہیں ہوتی تو شار مشرق علامہ اقبال نے کہا تھا یہ قادیانیت یہودیت کا چربہ ہے۔ جس طرح یہودی مسلمانوں کے خلاف سازشیں کر رہے ہیں، اسی طرح قادیانی بھی پاکستان کی ریاست، پاکستان کے آئین، پاکستان کے نظام کے خلاف کوششیں کر رہے ہیں۔ ہم انشاءاللہ پاکستان کے وفادار لوگ ہیں، ہم ختم نبوت کے لیے بھی سر دھڑ کی بازی لگا دیں گے، اور پاکستان کے لیے بھی ہم خون کا آخری قطرہ بھی بہا دیں گے۔ میں صوبائی حکومت انتظامیہ سے بھی کہتا ہوں، دفعہ 144 آپ نے لاہور میں پنجاب میں لگائی، پوچھا جا رہا ہے یہ دفعہ 144 کیوں لگائی ہے، لیکن ہم جس طرح پرامن انداز میں آئے ہیں، میرا کارکن اسی طرح پرامن انداز میں یہاں سے واپس اپنے گھروں میں جائے گا۔ ہماری قیادت قانونی آئینی ماہرین کے ساتھ مشاورت میں مصروف ہے۔ ہم سپریم کورٹ بار کے سابق صدر جناب کامران مرتضیٰ صاحب اور دیگر ہمارے جو اس وقت قانون کے ماہر لوگ ہیں ان سے مشاورت کر رہے ہیں، اس کے لیے لائحہ عمل طے کر رہے ہیں۔ اس لائحہ عمل کا فیصلہ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان کی پاکستان واپسی پر کیا جائے گا۔ ہم پھر پاکستان کی تمام دینی سیاسی جماعتوں کو جمع کریں گے، لیکن آئیے ایک نعرہ لگا کر ہم جا رہے ہیں کہ ختم نبوت کا پرچم اللہ کی قسم صدیق اکبر نے بھی بلند کیا، ختم نبوت کا پرچم فاروق اعظم نے بھی بلند کیا، ختم نبوت کا پرچم عثمان غنی نے بھی بلند کیا، ختم نبوت کا پرچم علی مرتضی نے بھی بلند کیا، ختم نبوت کا پرچم حضرت حسین نے کربلا کے میدان میں سر بلند کیا تھا۔ ہم ان کے ماننے والے، ہم انشاءاللہ اس ختم نبوت کا پرچم جھکنے نہیں دیں گے، انشاءاللہ اس کو ہم بلند رکھیں گے، آپ ساتھ دیں گے انشاءاللہ۔ حضرات محترم، میرے سی آئی ڈی کے دوست میرے سامنے ہیں جن کو میں چہروں سے جانتا ہوں، ان سے کہتا ہوں ہمارا ٹرک روکا گیا، ہمارے ساتھیوں کو پکڑا گیا،
حافظ نصیر صاحب فرما رہے ہیں تھانہ سبزادار میں لے کر گئے، ہماری خواہش ہے ان کو فی الفور رہا کریں، اگر آپ نے رہا نہ کیا تو ضلع کی جماعت اور صوبائی جماعت کے تھانے کا گھیراؤ کرنے پہ مجبور ہوگی۔ یہ سیاسی جنگ نہیں ہے، یہ عقیدے کی جنگ ہے، اور رب کعبہ کی قسم ہم عقیدے کی جنگ کے لیے اپنی جان کی بازی ابھی لگا دیں گے۔ ان کو فوراً رہا کریں ورنہ ہم سب وہاں سبزادار جائیں گے۔ ہمارے ساتھی سنے بھائی، ہمارے ساتھی جو گرفتار ہوئے ہمارا مطالبہ ان کو فی الفور رہا کریں، ورنہ وہاں کے مقامی ساتھی اور یہ قیادت وہاں پہنچے گی، ہم انشاءاللہ دھرنا دیں گے۔ ہمارا دھرنا ممی ڈیڈی والوں کا دھرنا نہیں ہوگا، ہمارا دھرنا آزادی مارچ والا ہوگا۔ ہم اپنے کارکنوں کو رہا کروائیں گے اور ختم نبوت کی جنگ انشاءاللہ آخری سانس تک لڑتے رہیں گے۔ اللہ اللہ ہماری ختم نبوت زندہ باد۔